बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मिसल मशहूर है कि झूठ के पाँव नहीं होते और एक झूठ को सच साबित करने के लिए आपको 100 झूठ और बोलने पड़ते हैं। यही हाल नवाज शरीफ का हुआ है और उसके मीडिया सेल का कि जब वो पाकिस्तान वापस आ रहे थे तो उन्होंने एक झूठ घड़ा के वो 4 ममालिक के दौरे पर जाएंगे, चीन, सऊदी अरब, कतर और मुत्तहिदा अरब अमारात, और उनके हुक्मरानों से पाकिस्तान में नई सरमायाकारी के नए वादे लेंगे। लेकिन कहीं से उन्हें घास नहीं डाली गई। तो उस झूठ को साबित करने के लिए अब मौलाना फजलुर रहमान के जरिए एक बयान दिलवाया गया है, और वो बयान क्या है वो भी इसी वीडियो में हम आपको सुनवाएंगे। लेकिन इस बयान के बाद लेने के देने पड़ गए हैं नवाज शरीफ को। कितना शदीद रद्द-ए-अमल आया है नाजरीन, आप सुनकर हैरान हो जाएंगे। चीन और सऊदी अरब ने नाजरीन मौलाना फजलुर रहमान के दावे को सदी का सबसे बड़ा झूठ करार दे दिया है। जो सफारती ज़राए हैं दोनों चीन के और सऊदी अरब के, उनों की जो मुख्तलिफ जो हमारे मीडिया के दोस्त हैं उनसे गुफ्तगू हुई है, वो क्या गुफ्तगू हुई है और अब होने क्या जा रहा है, ये सारी तफसील एक्सक्लूसिव रिपोर्ट आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। सबसे पहले खबर हम दे रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान के बयान को सदी का सबसे बड़ा झूठ करार दिया गया है, और किस सतह पर शदीद रद्द-ए-अमल आया है और किस सतह पर शदीद रद्द-ए-अमल का ख़तरा है, जिसकी वजह से मौलाना फजलुर रहमान को नवाज शरीफ ने आज हंगामी फ़ोन कॉल की है और बज़ाहिर ये तासुर दिया गया है कि उन्होंने शुक्रिया अदा किया है। लेकिन असल ख़बर क्या है वो भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, ये जो एक्सक्लूसिव वीडियो आज हम आपकी खिदमत में पेश करने लगे हैं, इससे पहले आप एक क्लिप सुन लें ताकि आपको सारी वीडियो की समझ आ जाएगी कि हम ताज़ा, वो पहले भी आपने यकीनन सुना होगा, लेकिन अब ज़रा मज़ा दोबाला करने के लिए फिर सुन लें कि मौलाना फजलुर रहमान ने फरमाया क्या है। और वो दोस्त जिसको हम समझते थे कि हमारी दोस्ती तो कोहमालिया से भी बुलंद है, बहरुल काहिर से भी गहरी है, लोहे से भी मजबूत है, शहद से भी मीठी है, आज वो कहता है कि अगर फिर मुल्क में इस तरह के सादिक और अमीन आते हैं तो हम पाकिस्तान में अपना पैसा जाया करने के लिए तैयार नहीं। सऊदी अरब हमारा दोस्त, हर मुश्किल में एतमाद पर पूरा उतरने वाला मुल्क, आज वो भी सहमा बैठा है कि अगर आइंदा इलेक्शन में फिर कोई इस तरह का अमीन और सादिक आता है तो फिर हमारी तौबा, हम पाकिस्तान में पैसा जाया नहीं कर सकते। और जिसको तुम चोर कहते हो वो कहते हैं ये आएंगे तो इनको हम पैसे भी देंगे और मुल्क भी चलेगा। दुनिया इस वक्त मिनी वर्ल्ड वॉर के दहाने पर खड़ी है। एक तरफ अमेरिका, बरतानिया, इसराइल और इंडिया हैं, तो दूसरी तरफ रूस, चीन, शुमाली कोरिया और ईरान खम ठोक कर खड़े हैं। यूक्रेन में भी जंग जारी है, फ़लस्तीन में भी जंग जारी है, और अब तो शुमाल मशरक़ की जो भारत है, बर्मा और भारत का जो बॉर्डर है वो भी गर्म हो गया है, और वहाँ पर पिछले कई रोज़ से जो चिंगारियाँ सुलग रही थी उनमें भी जो खित्ते की ताकतें हैं, आलमी ताकतें, उन्होंने पेट्रोल, डीजल, तेल गिरा दिया है, और वहाँ पर भी जो आग अब भड़कने जा रही है। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया कि बाबा जी दाता दरबार वालों ने भी पेशगोई की है कि जो नया महाज है वो लबनान में और बर्मा में खुलने जा रहा है। तो उस हवाले से आप पिछली वीडियो देख लीजिएगा। यहाँ अब हम बात कर रहे हैं कि ये जो सूरत हाल है दुनिया की, वो तो एक मिनी वर्ल्ड वार की तरफ जा रही है, जिसमें एक तरफ जो ममालिक हैं वो अमेरिका है, बरतानिया है, इसराइल है, इंडिया है, और ये वो ममालिक हैं जिन्होंने, साइफर केस आपके सामने होगा, कि जिन्होंने जोर देकर हमारी इस्टेब्लिशमेंट को ब्लैकमेल करके इमरान खान की हुकूमत ख़त्म करवाई, और साजिश में शरीक थे शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी। अब ये कैसे नाज़रीन मुमकिन है? एक मंतक के हिसाब से आप सोचें कि एक जो दुश्मन है वो अपने दुश्मन मुल्क का, जो कहते हैं ना, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मशहूर फरमान है नाज़रीन कि आपके 3 दोस्त हैं और 3 दुश्मन हैं। सबसे पहला आपका दोस्त वो है जो आपका बराह रास्त दोस्त है, और दूसरा वो शख्स भी आपका दोस्त है जो आपके दोस्त का दोस्त है, और तीसरा दोस्त आपका वो है जो आपके दुश्मन का दुश्मन है। तो इस हवाले से इमरान खान तो तीनों जो कैटेगरीज हैं उस पर पूरा उतरते हैं चीन के लिए। तो और सऊदी अरब की भी यही सूरत हाल बनती जा रही है, वो भी अभी हम इस वीडियो में बताएंगे।
تو وہ کیسے مخالفت کر سکتے ہیں کہ اگر عمران خان آیا تو ہم پاکستان میں سرمایہ کاری بند کر دیں گے؟ بالکل غیر منطقی یہ گفتگو کی ہے انہوں نے۔ اور ناظرین، جو علماء کرام ہیں، آپ جانتے ہیں کہ وہ ہمیشہ منطق اور لاجک کے ساتھ بات کرتے ہیں، لیکن آج مولانا فضل الرحمان نے تو کمال ہی کر دیا ہے۔ نواز شریف کے عشق میں اندھے ہو کر انہوں نے اپنی جو ساکھ ہے وہ تباہ کروا لی ہے، اور نہ صرف انہوں نے پاکستانی عوام کے اندر اپنی ساکھ تباہ کروائی ہے، بلکہ جو سعودی دوست ہیں ان کے، وہ بھی پریشان ہیں۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ان دونوں کے درمیان، یعنی مولانا فضل الرحمان اور جو سعودی حکمران ہیں، ان کے درمیان جو لنک کا کردار ہے علماء کرام کا پچھلے کئی برسوں سے، کئی اشروں سے، وہ حیران ہے کہ جناب یہ کیا جھک مار دی ہے مولانا صاحب نے، اب ہم اس کو کس طرح فیس کریں گے سعودیوں کے حوالے سے، اور یہی چینی جو سفارتکار ہے ان کے صورتحال ہے۔ ناظرین، یہ جو دنیا جنگ کے شعلے کی لپیٹ میں آنے جا رہی ہے، اس میں حالات میں کیا یہ ممکن ہے؟ آپ سن لیں ذرا کہ امریکہ، بھارت اور اسرائیل اگر عمران خان کے دشمن ہیں تو پھر دشمن کا دشمن تو دوست ہوتا ہے، وہ کس طرح روس، چین، سعودی عرب کس طرح عمران خان کے بارے میں ہماری اسٹیبلشمنٹ کو یہ پیغام دے سکتے ہیں کہ جناب اگر عمران خان آ گیا تو ہم پاکستان میں سرمایہ کاری بند کر دیں گے؟ کوئی اس چیز کی کوئی منطق نہیں ہے۔ اور صرف یہ منطقی بات نہیں، ابھی ہم ذرائع کے حوالے سے آپ کو اور بہت سی بڑی خبریں دیں گے کہ ہوا کیا ہے، اس پر کتنا شدید رد عمل آیا ہے، اور آگے اب ہونے کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، امریکہ نے عمران خان کا امریکہ کیوں دشمن بنا، یہ تو آپ بھی جانتے ہیں، پچھلی ویڈیوز میں ہم بھی کئی دفعہ بتا چکے ہیں، پورا میڈیا بتاتا ہے، خود جنرل قمر جاوید باجوہ نے یہ خود بات کی، اور بہت سے سیاستدانوں نے یہ بات کی، سائفر کا بھی یہی کیس ہے۔ عمران خان کا کیا قصور تھا؟ عمران خان کا قصور یہ تھا کہ وہ ماسکو کے دورے پر گئے ایک اہم نازک وقت میں، کہ جب یوکرین جنگ چھڑنے والی تھی، اور پھر وہ اس دن چھڑ بھی گئی، اور نہ صرف وہ وہاں پر دورے پر گئے بلکہ ایک طویل ملاقات صدر پیوٹن کے ساتھ کی، اور واپس آ کر پھر پیوٹن کی مذمت سے انکار کر دیا۔ یہ اس کا سادہ سا قصور ہے۔ اس دورے پر وہ کیوں گئے؟ عمران خان کا موقف یہی ہے کہ جی میں تو حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے اتفاق رائے کے بعد گیا تھا، لیکن اس سے اگلا سچ بھی ہے کہ پاکستان نے یہ بڑا فیصلہ اپنے طور پر نہیں کیا تھا، اپنے جو اس کے دونوں دوست ممالک ہیں سعودی عرب اور چین، ان کو اعتماد میں لے کر کیا تھا، حتیٰ کہ چین گارنٹر بنا تھا۔ عمران خان پہلے چین کے دورے پر گئے تھے سرمائی اولمپکس میں، ناظرین آپ کو یاد ہوگا، وہاں پیوٹن بھی آئے ہوئے تھے، پھر وہاں یہ بات طے ہوئی کہ عمران خان ماسکو کا دورہ کریں گے، اور چین نے گارنٹی دی کہ اگر اس کا کوئی رد عمل شدید آیا تو ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ تو یہ ساری صورتحال ہے کہ جو کام عمران خان نے چین، روس اور سعودی عرب کے کیمپ میں جانے کے لیے کے حوالے سے، یا ان سے وفاداری کے حوالے سے، یا ان سے دوستی کو آگے بڑھانے کے لیے، اور پاکستان کے جو مواقع ہیں ان کو زیادہ بہتر کرنے کے لیے کیا اس کے رد عمل میں یہ ممالک یہ کہیں گے کہ جناب اگر عمران خان آ گیا تو ہم سرمایہ کاری بند کر دیں گے؟ کوئی لاجک نہیں ہے ان کے اس بیان کی۔ حیرت ہوتی ہے کہ اتنا بڑا عالم دین ہو اور وہ اس طرح کی غیر منطقی بات کرے۔ ناظرین اب آگے چلتے ہیں کہ جو سعودی عرب نے بھی ایران اور روس کے ساتھ تعلقات بہتر کر لیے ہیں، یہ آپ جانتے ہیں، اور خاص طور پر چین اور روس کی دوستی تو وہ کہتے ہیں نو لمٹس فرینڈشپ، یعنی لامحدود دوستی ہے ہماری۔ باقاعدہ انہوں نے لکھا ہوا ہے اپنی دوستی میں کہ یہ لامحدود دوستی ہے، اس کی کوئی حدود نہیں ہے۔ تو روس کے دورے کے جرم میں جب عمران خان کی حکومت ختم کی جائے گی، یا اگر وہ دوبارہ برسر اقتدار آتا ہے، تو چین کیا یہ کہے گا؟ گارنٹر بھی وہی ہے، اور اس کا جو لامحدود دوستی والا ملک ہے، اس کے دورے کے جرم میں عمران خان کی حکومت ختم کی گئی، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب چین نے یہ کہا ہے کہ اگر عمران خان آیا تو الیکشن جیت کر بھی آ گیا تو ہم پاکستان میں سرمایہ کاری نہیں کریں گے، اور سعودی عرب نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ اگر عمران خان آیا تو ہم یہ پاکستان میں سرمایہ کاری بند کر دیں گے، اور جس کو آپ چور کہتے ہیں ان کے بارے میں سعودیوں نے اور چینیوں نے کہا ہے کہ اگر وہ آئیں گے تو ہم سرمایہ کاری کریں گے۔ بھلے اللہ کے بندو، جو کٹ پتلی ہیں، جو امریکی دباؤ کے ذریعے پاکستان میں برسر اقتدار آئے ہیں، اور اس واقعے کی وجہ سے حقیقت یہ ہے کہ سعودی عرب میں اور چین میں جو رہی صحیح ساکھ تھی شریف خاندان کی، وہ ختم ہو چکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب انہوں نے 4 ممالک سے وعدے لے کر اور ان کے حکمرانوں سے ملاقاتیں کر کے مینار پاکستان کے جلسہ عام میں یہ دعویٰ کرنے کا فیصلہ کیا کہ وہ پہلے ملاقاتیں کریں گے، پھر
खताब के दौरान ये दावा करेंगे, वही दावा जो फजलुर रहमान के मुंह से कहलवाई गई है, जो बात वो दावा उन्होंने खताब करना था, लेकिन वहाँ पे हालात ही नहीं बने, किसी ने उनसे मुलाकात ही नहीं की। लेकिन अब जो चूरन था वो सोचा हुआ था कि वो बेचेंगे, लेकिन वो बिक नहीं रहा था, तो कुर्बानी का बकरा बनाया गया है मौलाना फजलुर रहमान को और उनसे ये बयान दिलवाया गया है और फिर उसके बाद आज उनका शुक्रिया भी अदा किया गया। लेकिन साथ ये कहा गया कि जनाब अब आपने हाथ हौला रखना है और मैं आपसे मुलाकात करूंगा, क्योंकि इस पर शदीद रिएक्शन जो आ रहा है उसको अब हमने किस तरह फेस करना है या डिफ्यूज़ करना है। ये नाज़रीन आज की जो ताज़ा तरीन टेलीफोन में गुफ्तगू हुई है मौलाना फजलुर रहमान की और मियाँ नवाज शरीफ की, ये उसके हवाले से ज़राए ने इंकशाफ किया है। नाज़रीन, ये जो दावा किया कि जनाब इमरान खान अगर आ गया तो हम सरमायाकारी बंद कर देंगे और ये जो चोर नवाज शरीफ आएगा तो हम सरमायाकारी करेंगे, इसे सदी का सबसे बड़ा झूठ और सबसे बड़ा मजाक और लतीफ़ा करार दिया है सऊदी और चीनी सफारतकारों ने, जो मीडिया में उनके दोस्त करीबी थे। उनसे गुफ्तगू के दौरान उन्होंने कहा जनाब आप हमारा नाम न लीजिएगा, लेकिन ये सदी का सबसे बड़ा झूठ है। नाज़रीन, इसके साथ साथ जो चीन और सऊदी अरब ने पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को जो पैगाम भिजवाया मुबैना तौर पर मौलाना फजलुर रहमान के, अगर ये सच होता तो इस वक्त तक उनकी तरफ से कोई ऐसा इशारा ज़रूर मिलता, लेकिन इसके बरअक्स इशारे मिले हैं। आपको याद होगा कि पिछले दिनों जो चीनी कौंसल जनरल हैं लाहौर में, उन्होंने एक तकरीब में मीडिया के साथ गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि जनाब चीन की ख्वाहिश ये है कि पाकिस्तान में एक आज़ादाना और मुनसिफाना आम इंतखाबात हों और एक मुस्तहकम सियासी हुकूमत कायम हो, हम उसके साथ चलेंगे और बड़ी खुशी के साथ चलेंगे। अब ये दो नाज़रीन शर्तें हैं। मुस्तहकम सियासी हुकूमत से क्या मुराद है? 2/3 अक्सरियत वाली हो या कम से कम सादा अक्सरियत, ज़ोरदार सादा अक्सरियत तो होनी चाहिए, और ये सिर्फ इमरान खान को मिल सकती है। और दूसरा उन्होंने कहा कि जनाब पाकिस्तान में आज़ादाना और मुनसिफाना आम इंतखाबात, हालांकि चीन की ये पॉलिसी रही है। हर शख्स ये जानता है कि चीन चूँकि खुद भी जमहूरियत का इतना बड़ा लंबरदार नहीं है और इसी तरह वो पाकिस्तान के साथ जो उसकी दोस्ती है उसमें भी उसने जमहूरियत को कभी नागुज़ीर करार नहीं दिया। यहाँ जो भी हुकूमत आ जाए इस्लामाबाद में वो उसी के साथ चलता है और उसने कभी भी ऐसी बात नहीं की कि जनाब जो नौ मुंतखब हुकूमत हो वो आज़ादाना और मुनसिफाना आम इंतखाबात के नतीजे में कायम हुई हो। लेकिन पहली बार उन्होंने ये बयान दिया है तो इसके पीछे भी सीधी सादी बात है कि वो इशारा उनका इमरान खान ही की तरफ है। लेकिन कितना बड़ा सदी का बड़ा झूठ बोला गया है और हैरत होती है हमारे उलमा कराम पर भी कि वो चुप हैं। अगर इमरान खान इस तरह की कोई बात करता या पीटीआई वाले करते तो इस वक्त तक जो मीडिया है उसने तूफान उठा लेना था, लेकिन जो हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया है वो भी शैतान, क्या कहते हैं, गूंगे शैतान वाला किरदार अदा कर रहा है कि खामोश हो गया। इस हवाले से अब कोई तबसरा नहीं किया, कोई सवाल नहीं पूछा जा रहा। नाज़रीन, मौलाना ने साथ साथ ये भी दावा किया कि जो नवाज शरीफ हैं उनको अगर लाया गया तो उन्होंने कहा है कि ये जिनको आप चोर कहते हैं हम उनको सरमायाकारी देंगे। ये भी टोटल झूठ है, क्योंकि ज़राए ने कहा है कि ये बात भी बिल्कुल नहीं कहेगी। एक तो इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं कहेगी, बल्कि नवाज शरीफ के हक़ में भी कोई बात नहीं कही गई। ये सफारती ज़राए का कहना है और उनका ये भी कहना है कि आप इंतज़ार करें, क्योंकि जो चीज़ें मंगवाई गई हैं बीजिंग और रियाद से, दोनों ममालिक के सफारतकारों से, कि मौलाना फजलुर रहमान के इस बयान की जो ऑडियो और वीडियो है वो भी मंगवाई गई है और इस हवाले से जो उसकी जो ट्रांसक्राइब करके उसका जो तर्जुमा है चीनी ज़ुबान में भी और इंग्लिश ज़ुबान में भी और अरबी ज़ुबान में भी वो भी मंगवाया गया है। और इसके साथ साथ अब एक नए सर्वे का भी ज़राए का ये कहना है कि दोनों सफारतकारों से ये कहा जा रहा है कि आप एक ताज़ा तरीन सर्वे करके भी भिजवाएँ। अगर आपको याद होगा पिछली वीडियोज़ में हम भी आपको बता चुके हैं, बाकी एंकर पर्सन भी, हारून रशीद जो सीनियर तज्ज़ियाकार है, और भी बहुत से लोग ये बता चुके हैं कि जो हमारे दोस्त ममालिक हैं वो भी बार बार सर्वे करवा रहे हैं, जैसे तुर्की है, सऊदी अरब है और चीन है, और ख़ुद अमेरिका और बरतानिया ने भी बार बार सर्वे करवाया है पाकिस्तान में राय आमा का कि पाकिस्तान में इस वक्त सूरत हाल क्या है। तो इस वाक़े के बाद एक बार फिर सर्वे करवाया जा रहा है और ये जब सर्वे हो जाएगा तो उसके बाद फिर आप देखेंगे कि इससे भी ज़्यादा क्लियर कट उनकी तरफ से सिग्नल आना शुरू हो जाएंगे। ये ज़राए का ये कहना है। नाज़रीन, एक और बात जो हम आपसे कहना चाह रहे थे कि पाकिस्तान की जो सियासत है
اس میں غیر ملکی مداخلت ہمیشہ سے ہوتی آئی ہے، اور جو حکومت ملتی ہے وہ ہمیشہ سے جو ہمارے طاقتور دوست ممالک ہیں ان کے کہنے پر ملتی ہے، ان کی منظوری سے ملتی ہے، ان کے NOC سے ملتی ہے۔ یہ 3 ممالک ہیں، ویسے تو 4-5 ہیں، متحدہ عرب امارات، قطر بھی شامل ہے، ان میں اور بھی دوست ہیں، لیکن جو اصل بنیادی جن سے منظوری لینا ضروری سمجھا جاتا ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، وہ 3 ممالک ہی ہیں۔ ان میں سب سے پہلا نمبر امریکہ کا ہے، دوسرا نمبر سعودی عرب کا ہے، اور تیسرا چین کا۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایک ملک ایک طرف ہے، یعنی امریکی ایک طرف ہیں، اور چین اور سعودی عرب دوسری طرف ہیں۔ اور سب سے زیادہ مسئلہ یہ بھی بنا ہوا ہے کہ جو امریکہ ہے اسے 2 بڑی جنگوں نے آ کر گھیر لیا ہے، اس کے جو معاشی مسائل ہیں وہ بہت بڑھ گئے ہیں، اس کی مصروفیات جو ہے ساری یوکرین اور اسرائیل اور حماس جنگ میں الجھی ہوئی ہیں۔ اس لیے آنے والے دنوں میں یا آنے والے برسوں میں پاکستان کو امریکہ سے ویسی بھرپور جو ہے معاشی امداد نہیں مل سکتی جس طرح کی سعودی عرب اور چین سے مل سکتی ہے۔ اس وقت بھی صورتحال یہ ہے کہ IMF نے جو ٹارگٹ دیا ہوا ہے کہ اگر ہم آپ کو اگلی قسط اس وقت جاری کریں گے کہ جب تک پاکستان کے خزانے میں اتنے ارب ڈالر موجود ہوں گے، تو اس میں سے 6.5 ارب ڈالر کم ہیں۔ 6.5 ارب ڈالر کا ہنگامی انتظام کرنا ہے پاکستان نے، اور اس کے لیے سوائے متحدہ عرب امارات، سعودی عرب اور چین کے کبھی کسی نے پاکستان کا ساتھ نہیں دیا۔ ایک طرف یہ اتنی بڑی آزمائش ہمیں درپیش ہے، اور یہ درپیش کیوں ہے؟ وہ اس لیے کہ PDM کی حکومت جو شہباز شریف کی تھی اس حکومت کے دوران، اور یہ جو اس کا ایکسٹینشن ہے جو کٹ پتلی حکومت ہے موجودہ نگران حکومت، ان دونوں حکومتوں کے دوران ان ممالک کی طرف سے کوئی لفٹ نہیں کروائی گئی، نہ کوئی وزٹ پہ آئے ہیں شہزادہ محمد بن سلمان یا کوئی اور شخصیت، اور نہ ہی انہوں نے ویسی فراخ دلانہ امداد کی ہے جس طرح پہلے نواز شریف کے دور میں کی جاتی رہی ہے یا عمران خان کے دور میں بھی کی جاتی رہی ہے۔ لیکن اب کیا ایسا مسئلہ آ گیا ہے کہ اب یہ بند ہو چکی ہے، اور خود وزٹ پر بھی نہیں آ رہا ہے شہزادہ محمد بن سلمان۔ وہ بھی صاف ظاہر ہے کہ وہ ناراض ہیں اس بات پر کہ امریکہ کے کہنے پر آپ لوگوں نے عمران خان کی حکومت کیوں ختم کی۔ یہی سارا معاملہ چل رہا ہے۔ ناظرین، ایک اور بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو جو ان کے ایک تو سفارتی ذرائع ہوتے ہیں باضابطہ، وہ خاصی پیچیدہ معاملہ ہوتا ہے، اس حوالے سے بھی گفتگو بعض اوقات بڑی سوچ سمجھ کے بعد بیان جاری کیا جاتا ہے، لیکن جو غیر سفارتی ذرائع ہیں، خاص طور پر جو پاکستان کی دینی جماعتیں ہیں، ان سب کے ساتھ جو سعودی حکومت ہے ان کا سعودی علماء کرام کے ذریعے اور وزارت حج کے ذریعے، حج و عمرہ کے ذریعے ایک ان آفیشیل مسلسل رابطہ رہتا ہے، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ اس جو غیر رسمی یا غیر سفارتی ذریعہ ہے وزارت حج اور سعودی علماء کرام کا، شدید رد عمل ظاہر کیا گیا ہے مولانا فضل الرحمان کے اس بیان پر، اور سخت ناپسندیدگی کا اظہار کیا گیا ہے۔ اور یہی صورتحال چین کی طرف سے بھی سامنے آئی ہے، کیونکہ وہ سارے معاملات جو CPEC ہے اس کی طرف سے آپ کو پتہ ہی ہے کہ خاصی خدمت بھی کی جاتی ہے ہمارے بڑے بڑے سیاستدانوں کی CPEC پروجیکٹ کے تحت، تو اس چینل سے بھی سخت ناپسندیدگی کا اظہار کیا گیا ہے مولانا صاحب کے اس بیان پر، اور خود نواز شریف صاحب کی اس کاوش پر کہ کیونکہ شک یہی پڑ رہا ہے کہ یہ بیان انہوں نے نواز شریف کے اشارے پر دیا ہے، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ حقیقت بھی یہی ہے۔ اسی لیے نواز شریف نے آج فوراً فون کال کی ہے مولانا فضل الرحمان کو، ان کا شکریہ بھی ادا کیا، لیکن ساتھ ہی ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ وہ خاصے گھبرائے ہوئے بھی تھے۔ انہوں نے کہا کہ آپ نہ مجھے 1-2 روز میں ملیں تاکہ ہم آئندہ لاہ عمل بنائیں، کیونکہ ہم پھر کوئی ایسی بات نہ کریں کہ جو میں کوئی اور بیان دے دوں اور آپ کوئی اور بیان دے دیں تو پھر مزید جگ ہنسائی ہو۔ تو ہمیں ایک مشترکہ موقف اس حوالے سے دینا چاہیے، کیونکہ یہ بڑا حساس معاملہ ہے، کیونکہ یہ معاملہ اگر بگڑتا ہے تو اسٹیبلشمنٹ بھی ناراض ہو سکتی ہے۔ جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی یہ کہہ سکتی ہے کہ بھئی آپ کو یہ پنگا کرنے کی ضرورت کیا تھی۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ سعودی ولی عہد نے پاکستان کا دورہ کرنا تھا، پھر ملتوی کر دیا گیا جب وہ بھارت جا رہے تھے، انہوں نے 1 دن کے لیے یہاں سٹے کرنا تھا۔ اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ وہ ناراض ہیں اس وجہ سے کہ عمران خان کی حکومت کو کیوں ختم کیا گیا۔ عمران خان کے حوالے سے ان کا موقف یہ ہے شاہی خاندان کا کہ جناب ہم نے عمران خان کو سعودی ولی عہد نے اپنا بڑا بھائی کہا، اب بڑا بھائی جو ہے وہ جیل میں ہو اور اس کی پارٹی آزمائش سے دوچار ہو، اور جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے اس معاملے کو لٹکا رہی ہو، کیونکہ سعودیوں نے 2-3 بار رابطہ کر کے اس حوالے سے کہا ہے، ریکویسٹ کی ہے باضابطہ،
اور انکار نہیں کیا گیا ہماری طرف سے بھی، اور صرف یہ کہا گیا کہ جی ہم کچھ معاملات نمٹا لیں، پھر جیسے آپ کہیں گے انشاءاللہ ویسے ہی کریں گے۔ تو اس لیے سعودیوں نے بھی اس معاملے کو ڈیلے کیا ہوا ہے، کوئی رد عمل نہیں دے رہے، نہ انہوں نے صرف یہی کیا کہ انہوں نے نواز شریف کو لفٹ نہیں کروائی، لیکن صاف انکار بھی نہیں کر رہے یا کوئی خلاف بیان بھی نہیں دے رہے، تاکہ پاکستان میں جو عام انتخابات ہونے جا رہے ہیں سعودی اس حوالے سے کوئی آفیشیل تاثر نہیں دینا چاہتے، اور ہر ملک کو ایسا کرنا بھی چاہیے۔ تو یہ صورتحال ہے ناظرین۔ اس وقت ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو دونوں ممالک نے سفارتکاروں سے رپورٹیں منگوائی ہیں، اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ 1-1.5 ہفتے کے اندر کوئی ایسا بیان جاری کیا جائے، براہ راست تردید یا رد عمل نہ ہو، لیکن کوئی ایسا بیان آ سکتا ہے جس کے تحت وہ ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ ان کا موقف آفیشیل کیا ہے۔ جو سابقہ سروے 2 سروے تقریباً سعودی عرب اور چین پہلے بھی کروا چکے ہیں، اب تازہ سروے میں کیا رپورٹ سامنے آتی ہے اس کا بھی اثرات مرتب ہوں گے۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو پچھلے 2 سروے ہوئے تھے ان میں 65 سے 75% تک عمران خان کی حمایت تھی، اس وجہ سے بھی یہ دونوں ممالک عمران خان کے چونکہ ویسے بھی ویل وشر ہیں، فطری اتحادی بھی ہیں۔ عمران خان کو امریکہ نے ختم کروایا، اس کی عمران خان کی حکومت کو، اور امریکہ کے ساتھ آپ کو پتہ ہی ہے کہ روس اور چین کی اور اب سعودی عرب اور ایران کی کتنی دشمنی چل رہی ہے۔ غزہ جنگ میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ ڈٹ کر اعلانیہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے، انڈیا بھی اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے، جبکہ جو باقی اسلامی ممالک ہیں وہ فلسطینیوں کے ساتھ ہیں۔ تو کس طرح اپنے ایک دشمن کے ساتھ کوئی کھڑا ہو سکتا ہے، یہ بڑی حیرت کی بات ہے۔ بہرحال اسی کے ساتھ آج کی یہ ویڈیو ہم ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز ایسے ہی موضوعات کے ساتھ جلد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ آپ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔